बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज सुबह सुबह नमाज़ फ़जर के बाद मैं ज़रा लेटा, अभी आंख लगी नहीं तो एक टेलीफोन की घंटी बजी और मैं मुरब्बत का मारा मैंने उठा लिया। ऑस्ट्रेलिया से फ़ोन था, जो फ़ोन करने वाले थे उनकी आवाज़ भी बुज़ुर्गों जैसी थी, लेकिन जब उन्होंने बताया कि मेरी उम्र 76 साल है तो मैंने ज़रा एहतराम से उनकी बात सुनना शुरू की। उन्होंने तो डांट डांट के मेरा बुरा हाल कर दिया। कहने लगे, तुम नौजवानों का बुरा हाल है और तुम लोग सैर करते हो ना, तुम अपनी सेहत का ख्याल करते हो। मेरी उम्र देखो, अब भी मैं वॉक करता हूँ। फिर उन्होंने कहा कि बूढ़ों को जो 60 साल के ऊपर होते हैं उनको वॉक करनी चाहिए, और जो 60 साल से नीचे होते हैं 30 साल के बाद इनको जॉगिंग करनी चाहिए। मेरा ख्याल वो उसको ब्रिस्क वॉक कहना चाह रहे थे, यानी इनको तेज़ वॉक करनी चाहिए। वैसे इस तरह के जितने शानदार नुस्खे और जितनी उम्दा बातें बुज़ुर्ग बताएं, किताबें बताएं, डॉक्टर बताएं, ये तो तय है, हमने मान के नहीं देनी। हम बैठे बैठे हमारी तशरीफ़ फैल के वो पूरी चपटी हो जाएगी, वज़न हमारा बढ़ के पहाड़ जैसा हो जाएगा, शक्लों पे शक्ल हो जाएंगे, हिलना नहीं है। लाइक अगर औरतों को ले लें, उनकी बेटियां खा खा के, मैं भालू तो नहीं कहना चाह रहा, लेकिन अगर भालू बन भी रही हो, अल्लाह की बंदियों, बाद में उसका इलाज कराना पड़ेगा, रिश्ता भी नहीं होगा, और जो देखेगा वो भी मजाक उड़ाता है। फिर ज़ाहिर है वो जो आपका अंदर स्टमक का होता है पूरा हिस्सा, वो ज़ालिम फैल जाता है, फिर उसमें वो ज़्यादा डिमांड करता है। ज़्यादा खाते जाओगे और बैठे रहोगे तो बैठ के फिर ऊँघने लगते हो, फिर ना जहन में कोई पढ़ाई जाती है ना इल्म जाता है, उल्टा खुराक ही खुराक जाती है। वो तो सोते में भी खुराक ही नज़र आती है। जो किचन में पक रहा होता है, लड़कों को उसकी स्मेल नहीं आती, ऐसी लड़कियों को फ़ौरन स्मेल आती है। फिर बाद में कहती हैं औरतें, बाकी लोगों को तो खाते बहुत हैं, लगता नहीं है, मेरी बेटी को तो पानी भी पी ले तो ऐसी मोटी हो जाती है। अल्लाह माफ़ करे, पानी में कौन सी ऐसी जान है जो मोटी हो जाओगे? खा के वर्जिश तो करते नहीं हो, मूव भी नहीं करते, मॉपिंग नहीं करनी, डस्टिंग नहीं करनी, घर की सफाई नहीं करनी, कपड़े नहीं धोने। अच्छा, वो सारे काम हैं जो पहले ख़वातीन खुद करती थी, और माशाल्लाह मैं हटी कटी नहीं कह रहा, पर सेहतमंद एक्टिव रहती थी, पूरा जिस्म कसा हुआ होता था। जैसे वो तारक अजीज़ का शेर है ना, चीते वर्गा लक, तो वो चीते वर्गा लक तब होगा ना जब आपका लक मूव कर रहा हो, हिल रहा हो, वरना तो फिर हाथी जैसा लक होगा और लोग मजाक तो उड़ाएंगे। तो अपने मजाक से बचने के लिए, अच्छा वो उनका फ़ोन चूँकि बहुत लंबा हो गया तो दरमियान में मेरी आंखें बंद थी, लेटा हुआ था, तो मेरी बेटी आई तो उसने आके मुझे हल्के से कहा, बाबा। तो मैंने आंखें खोली, उसने कहा ओके, मैं समझी कि आप सो रहे हैं। चूँकि समटाइम ये भी होता है कि अगर कोई बहुत ही अजीम शान किस्म का बोर फ़ोन हो और लंबा हो तो फिर मैं धीरे से आंखें बंद कर लेता हूँ, और कभी कभी तो किसी को खराटों से पता चलेगा ना कि सर सो गए, वरना तो ज़ाहिर बंदा मुरब्बत में इनकार नहीं करता। पर आप लोग भी तो ख्याल नहीं करते कि सुबह सुबह टाइम देखे बिना जब कर देते हो बंदे का। यानी बाज़ तो ऐसे शानदार लोग हैं, रात को 2:30 बजे फ़ोन कर कहते हैं, सर मेरे पिंपल निकले हुए, मैं क्या करूं? तो मैंने पूछा कि 2:30 बजे ही कुछ करना है? कुछ सुबह के 3-4 बज लेने देते, कुछ सुबह का सूरज को उग लेने देते, तो तब भी तो पिंपल हो सकते थे। यानी पिंपल आपने उगाने में इतने साल लगाए, तो जो ही ख्याल आया, कांजे खान ने पूछा कि सर पिंपल से बहुत तकलीफ़ होती है, मैंने एक नुस्खा सुना है कि पिंक पेंट को पानी में डालकर उबाल लें और इससे मुंह धोते रहें। मेरे बच्चे, पिंपल तो हो ख़त्म होना हो, तुम्हारा मुंह ज़रूर नमकीन हो जाएगा। अल्लाह के बंदो, ये टोटके लोगों से सुन सुन के अपने चेहरे पे कभी ना आजमाना। जिस्म के किसी हिस्से पे जो सेंसिटिव होता है, ये सारी खूबसूरती और पहचान होती है, टोटकों से उसे बर्बाद मत कीजिएगा। ज़ाहिरा अरशद ने कहा कि सर लड़कियों के पिंपल्स हों तो क्या उनको गर्म चीज़ें खानी छोड़ देनी चाहिए? ज़ाहिरा बेटा बिल्कुल नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि छोड़ दोगे तो जो पिंपल वापस चले जाएंगे, छोड़ दोगे तो ऐसे चेहरा साफ़ हो जाएगा, तो वो तो ठीक नहीं है। बंदे को हमेशा बीमार रहना चाहिए, बीमार लगना चाहिए, तकलीफ़ में रहना चाहिए। क्यों खूबसूरत लगे? खूबसूरत लगने के लिए तो फिर एहतियात करनी पड़ेगी। खूबसूरत लगने के लिए तो मनपसंद गरम गरम जो मुरगन ग़िज़ाएँ हैं और मसाले छोड़ने पड़ेंगे। हम क्यों छोड़े? इब्न इंशा का एक शेर था, खेलने दो इन्हें इश्क की बाजी, खेलेंगे तो सीखेंगे, कैस की या फरहाद की खातर खोलें क्या स्कूल मियाँ। अब आपके लिए शानज़े और ज़ाहिरा और बल्कि लाइबा ने भी इस तरह का सवाल किया है, और its.com ने भी इस तरह का कहा कि सर इन पिंपल्स की वजह से मेरा कॉन्फिडेंस लूज़ हो गया है
اور میں باہر نہیں نکلتی. اور عظما پروین نے لکھا ہے, اچھا عظما این زوئے سے ہوتا ہے, ہمارے ارسلان صاحب نے الف اور زے سے لکھا ہوا. اللہ معاف کرے, اگر بابا عبدالحق جو مولوی عبدالحق صاحب بابا اردو کہلاتے تھے وہ زندہ ہوتے تو ارسلان کی تو جان لے لیتے. اور انہوں نے عظما نے پروین نے لکھا ہے کہ سر ان پمپل کا علاج بتائیے کہ دوبارہ نکلے ہی نہ. اور یہ پرنس کوئین نے کہا کہ سر کیا میٹھی چیزیں کھانے سے پمپل نکلتے ہیں؟ ٹھنڈا بیڑا ترج ہے, کھا کے گھر میں میٹھا نہیں چھوڑا اور ابھی پوچھتے ہو کہ کیا میٹھی چیزیں جب بھی زیادہ کھاؤ گے ہمیشہ زبان پہ یہاں انہیں ہونٹوں کے اندر چھالے نکلتے ہیں. اس وقت ہم پوچھتے ہیں پتہ نہیں کیا کھایا. یار جس چیز کا ایکسیس ہوگا اس کا رد عمل تو ہونا ہی ہونا ہے. جسم نازک ترین اندر اعضاء ہیں, ان کی پرسنٹیج ہر ایک چیز کی طے ہے. مرچیں ضرور سے زیادہ کھاؤ گے, مسالے زیادہ کھاؤ گے, نمک زیادہ کھاؤ گے, مٹھاس زیادہ کھاؤ گے, مطلب اللہ معاف کرے آپ گنا چوسنے شروع ہوئیں اور گنوں کا ڈھیر لگا دیں, گڈیریاں کھانے بیٹھے 2-2 کلو گڈیری کھا جاؤ. کوئی تک ہوتی ہے. پھل کھانا بندہ 1-2 پھل کھا لیتا, پورا تربوز کھانا کس نے واجب کیا ہوا ہے؟ اسی طور پہ سیب سامنے نظر آئیں تو کیا 2 کلو کے 2 کلو اب ڈکار جائیں گے؟ بندہ 1-2 دانے کھا لیتا ہے, کوئی سیب ٹیسٹ بدل لیتا ہے. مفت کا سمجھ کے جب آپ کھانے لگتے ہو یا کسی کے یہاں جا کے تو پھر یہ بھی مفت میں نکلتے ہیں, ان کے پیسے بعد میں لگتے ہیں. اے اچھی لڑکیوں, میں پیاری بالکل نہیں کہہ رہا, جن کے پمپل نکلے ہوتے ہیں وہ بالکل پیاری نہیں لگتی. اے پیاری لڑکیوں جو ہماری بیٹیاں ہو, ہماری پیاری ہو, آنکھوں کا نور ہو, دل کا سرور ہو, آپ کے ماں باپ نے آپ سے پتہ نہیں کتنی خوشیوں کا توقع لگائی ہوتی ہے, آپ سے کوئی پیسے کی توقع نہیں لگائی ہوتی. آپ کے سکھ کی, آپ کے راحت کی, آپ کی عزت کی, آپ کے احترام کی, آپ کے ریگارڈ کی, نئے گھر میں بسنے کی, وہاں آپ کے وقار کی. حالت یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں کوئی اور بندہ جا کے حاصل نہیں کر سکتا. آپ کی جگہ پہ کسی اور کو نہیں بھیجا جا سکتا. وہاں آپ جاؤ گے اور پمپل نکلنا چہرہ ہوگا, وہاں آپ جاؤ گے اور بے احتیاطی ہوگی کھانوں میں, ادب آداب میں, اٹھنے بیٹھنے میں, اپنے آپ کو کیری کرنے میں, تو عزت کہاں سے پاؤ گے اور محبت کہاں سے پاؤ گے؟ یعنی میاں بیچارہ یہاں ہاتھ سے نہیں چھو سکے گا, مطلب آپ کے قریب آنا تو بہت دور کی بات ہے. کچھ چیزوں کا احتیاط اپنے طور پہ کر لی جائے تو زیادہ اچھا ہوتا ہے, ورنہ پھر قدرت جبراً احتیاط کراتی ہے. جو لوگ 4-4 چمچ چائے پیتے ہیں, چائے میں شوگر ڈال کے پیتے ہیں, پھر قدرت ان کو کچھ سالوں کے بعد ڈاکٹروں کے منہ سے کہلواتی ہے کہ شوگر حرام ہے تم پہ, دوبارہ نہیں کھانی, کیونکہ جو کوٹا ہے آپ نے پہلے پورا کر لیا ہوتا ہے. آپ نے مسالوں کا اور میٹھی چیزوں کا کوٹا. اچھا کچھ بچیوں کے ساتھ ہوتا ہے, ہارمونز کا ڈس آرڈر ہوتا ہے, اس وجہ سے یہ معاملہ ہوتا ہے. ورنہ آپ چاکلیٹ ہر لمحے چاکلیٹ کھاؤ گے, بھائی سے بھی چاکلیٹ منگوایا, اماں سے بھی منگوایا, ابا سے منگوایا, سہیلی سے بھی منگوایا, شادی میں بھی چاکلیٹ لیا, وہ زہریلا سا چاکلیٹ ہے, نامراد, منہ سے نگلا نہیں جاتا. مطلب گھر میں آیا ہوا کیک مجھ سے تو کھایا نہیں جاتا. آپ پتہ نہیں کیسے چٹخورے پن کے ساتھ پورا چاکلیٹ کھا جاتے ہو, پوری وہ رنگ برنگی یہ ببلیاں شبلیاں جتنی آتی ہیں سب کھا پی جاتے ہو, تو اس کے بعد پمپل نہیں نکلیں تو کیا وہاں سے کیا نکلے گا؟ اپنی زندگی, اپنی صحت, اپنی خوشی, اپنی خوبصورتی, اس کو پرائورٹی رکھیے. اور میرا خیال یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ سے دعا کیا کریں کہ ان ساری چیزوں کو وہ اپنی حفاظت میں رکھیں, اور ان سے کہا کریں سر میں بے صبری ہوں, چلی ہوں, عقل کی بھی کمی ہے, جب زیادہ کھانے لگوں تو میرے اندر کو گھنٹی بجا دیا کرو کہ میں وہاں سے رک جایا کروں. لوگوں کے کہنے سے پہلے رک جائیں گے تو یہ آپ کے چہرے خوبصورت رہیں گے, ورنہ پھر ظاہر ہے بدصورتی, یو انوائٹڈ فار دیٹ بدصورتی. اچھا پیاری بچیوں, ایسا کیجئے کہ جن کو پمپلز ہیں, نکلے ہوئے ہیں یا نکلنے کا ارادہ رکھتے ہیں, آپ سمپل 030145854005 پہ ڈاکٹر نشین سے رابطہ کیجئے اور ان سے ریکویسٹ کریں کہ آپ کی عمر کے اعتبار سے, وزن کے اعتبار سے, چہرے کی خوبصورتی اور ساخت کے اعتبار سے, اور آپ کی جو فوڈ ہیبٹس ہیں اس کے اعتبار سے آپ کو فوڈ پلان بنا دیں. ڈاکٹر صاحب کی فیس بھی زیادہ نہیں ہے, مجھ سے آدھی فیس ہے ان کی, اور ان کو 030145854005 پہ آپ ایزی پیسہ کر دیجئے, اور پھر ان کی سیکٹری سے 3 سے 9 بجے تک وہ فون لیتی ہیں, اور ان کی سیکٹری سے بات کیجئے اور بات کر کے اسے ٹائم لے لیجئے, اور اپنا پھر جو ڈیٹیلز وہ آپ سے مانگیں ان سے, آپ اگر لاہور ان کے کلینک نہیں جا سکتے فابیا نو پرابلم, کہاں بھی بیٹھے ہوں تو آپ ان سے فون پہ وہ آپ کو جو آپ کا فوڈ پلان ہے وہ کر دیں گی, واٹس ایپ کر دیں گی, اور آپ آرام سے پورا 1 مہینہ پہ اس پہ عمل کر کے, یہ عام طور پہ 1 سے 1.5 ماہ میں ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن
ان سے ریکویسٹ کیجیے گا کہ آپ کے فوڈ ہیبٹس کے لیے آپ کو اسٹینڈرڈ بتا دیں تاکہ آپ دوبارہ ڈیویٹ نہ کرو، کیونکہ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے آپ کا چہرہ سافٹ اور خوبصورت ہونا چاہیے، آپ کو اس مصیبت سے مستقل نکل ہی جانا چاہیے۔ پتہ ہو جہاں ٹھڈا لگتا ہے، جہاں دقت ہوتی ہے، جہاں پہ آپ پمپل انوائٹ کرتے، بندہ اس رستے سے رک